الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وقال الله سبحانه وتعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے انتہائی محترم بزرگوں، دوستوں، عزیزوں، نظام کائنات میں جتنے تغیرات ہیں، اس کا کائنات کی کسی شکل سے کوئی تعلق نہیں ہے. نظام کائنات میں جتنے تغیرات ہیں، ان تغیرات کا نظام کائنات سے کوئی تعلق نہیں ہے. کیونکہ جو لوگ نظام کائنات کے تغیرات کو کائنات سے جوڑتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو نہ جانتے ہیں، نہ پہچانتے ہیں، اور نہ اللہ تعالیٰ کے ضابطوں سے واقف ہوتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ نظام کائنات کائنات سے چل رہا ہے. وہ علیہ الصفا مدد ہیں، نظام کائنات کو کائنات سے جوڑنا یہی دہریت ہے. دہریت کیا ہے؟ دہریت کیا ہے؟ دہریت کہتے ہی اس کو ہیں کہ نظام کائنات کو آدمی کائنات سے جوڑ کر چلے. یہ دہریت کا خلاصہ ہے. دہریت کیا ہے؟ دہریت کہتے ہی اس کو ہیں کہ اللہ تعالیٰ نظام کائنات بنا کر فارغ ہو گئے ہیں، نعوذ باللہ، اب نظام کائنات کائنات سے چل رہا ہے. جب یوں ہوگا تو یوں ہوگا، جب یوں ہوگا تو یوں ہوگا. اگر یہ یوں نہ ہوتا تو یوں نہ ہوتا، اگر یہ اس طرح نہ ہوتا تو اس طرح نہ ہوتا. یہ اس کو دہریت کہتے ہیں. اس کو اتنا بھی ذرا کم صلی اللہ علیہ وسلم کو برداشت نہیں ہوا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے صاحب نے فرمایا: اے عائشہ، اگر تو نے یہ کہا کہ اگر یہ کام یوں کرتے تو یوں ہو جاتا، تو تو نے اپنے اوپر شیطان کا دروازہ کھول لیا. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کی کوشش گمراہ کرنے اور بندے سے کفر کرانے کی ہے، اور شیطان کی کوشش بندے سے شرک کرانے کی ہے. اگر تو نے یوں کہا کہ اگر میں یوں کرتی تو یوں ہو جاتا، اور یوں کرتی تو یوں ہو جاتا، تو تو نے اپنے اوپر شیطان کے آنے کا دروازہ کھول دیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں: اگر کوئی شخص زبان سے ایک مرتبہ یہ کہہ دے کہ اگر ہم یوں کرتے تو یوں ہو جاتا، اس کو چاہیے کہ آگ کا دہکتا ہوا انگارہ اپنی زبان پر رکھ لے اور زبان جل کر ختم ہو جائے. یہ بہتر ہے یہ کہنے سے کہ اگر ہم یوں کرتے تو یوں ہو جاتا. ہم یوں کرتے ہیں، اگر کوئی زبان سے ایک مرتبہ یہ کہہ دے کہ اگر ہم یوں کرتے تو یوں ہو جاتا، اس کو چاہیے کہ آگ کا دہکتا ہوا انگارہ اپنی زبان پر رکھے تو جلا کر خاک کر دے. اگر ایک مرتبہ زبان سے کوئی کہے کہ اگر ہم یوں کرتے تو یوں ہو جاتا. میرے دوستو عزیزوں، مجھے عرض کرنا ہے کہ نظام کائنات میں جتنے تغیرات ہیں، اللہ تعالیٰ یہ تغیرات ایک مسلمان کے عقیدے اور اس کے ایمان کو پرکھنے کے لیے اور امتحان کے لیے کائنات میں تغیرات لاتے ہیں. وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میرا بندہ کسی تغیر کو اسباب سے جوڑتا ہے، یا میرا بندہ اس تغیر کو میرے امر کے ساتھ جوڑتا ہے. میرے امر کے ساتھ جوڑتا ہے، یہ تغیر بندہ میرے حکم کے ساتھ جوڑتا ہے، یا اس تغیر کو کائنات کی کسی شکل کے ساتھ جوڑ دیتا ہے.